अस्सलाम वालेकुम टू ऑल माय फ्रेंड्स एंड फैमिली, मेरी प्यारी बहनें, मेरे सारे भाई, बुज़ुर्ग, बच्चे, ख़वातीन और हज़रात, जो लोग भी इस वक्त मुझे अपने मोबाइल स्क्रीन, अपने लैपटॉप स्क्रीन या अपनी टीवी स्क्रीन से देख रहे हैं, आप सबको मेरा सलाम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और अपने अपने घरों में दिसंबर एंजॉय कर रहे होंगे। तो सबसे पहले तो मैं आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ अपने चैनल हेयर एंड देयर विद तानी पे। वेलकम टू ऑल ऑफ़ यू। तो अपनी वीडियो का स्टार्ट करते हैं अपने इंट्रोडक्शन के साथ। अच्छा जी, तो जो लोग मुझे जानते हैं वो तो मुझे जानते ही हैं, लेकिन जो नहीं जानते उन सबके लिए मैं अपना इंट्रोडक्शन देती चलूँ। मेरा नाम है तानिया हसन और बेसिकली मैं पाकिस्तान से बिलोंग करती हूँ, पाकिस्तान के शहर, रोशनियों वाले शहर कराची से, जो कि अब ज़रा कम रोशन रहता है, लेकिन सबसे खूबसूरत शहर जहाँ हम रहते हैं वो जगह में सबसे खूबसूरत लगती है। तो मैं कराची पाकिस्तान से बिलोंग करती हूँ, मगर पिछले कोई 8-9 सालों से मैं यूएई में रहती हूँ और यहाँ पे मैं हाउस वाइफ हूँ और एक फ्रीलांस मेकअप आर्टिस्ट हूँ। उसके साथ साथ मुझे ट्रैवलिंग का भी शौक़ है और मैं यहाँ इस चैनल पे क्यों हूँ उसकी सबसे बड़ी वजह यही है क्योंकि मैं अक्सर ट्रैवल करती रहती हूँ, विद इन द सिटी भी इधर उधर कहीं ना कहीं आना जाना लगा रहता है। उसके अलावा आउट ऑफ कंट्री, आउट ऑफ टाउन, और पाकिस्तान तो अपना शहर है, अपना मुल्क है, वहाँ तो जाना लगा ही रहता है। तो ये वजह है मेरे इस चैनल की। बट नाउ बहुत फैमिली के इनकरेज करने के बाद, बल्कि पुश करने के बाद, मैंने डिसाइड किया कि क्यों ना मैं भी व्लॉगिंग करूं और मैं भी अपनी जितनी भी जर्नी हो, जो भी मैं ट्रैवल करूं या जो चीज़ें भी मैं एक्सप्लोर करूं, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। तो अब आप इंशाल्लाह मेरी वीडियोस में देखेंगे, हो सकता है ज़्यादातर मैं यूएई में नज़र आऊँगी क्योंकि मैं रहती यहाँ हूँ। तो जो लोग यूएई नहीं आ सके हैं या नहीं देख सके हैं, यकीनन उनको उसमें हेल्प मिलेगी, या आना चाहते हैं या रहते हैं यहाँ पर भी और कुछ जगहों के बारे में नहीं मालूम, क्योंकि हर किसी के देखने का नज़रिया डिफरेंट होता है और हर किसी के लिए हर जगह एक डिफरेंट मायने रखती है। यहाँ तक कि मुझे ऐसा लगता है कि दो लोग भी खड़े हुए होंगे तो वो सामने रखी हुई या सामने बनी हुई किसी चीज़ को डिफरेंट नज़रिए से देखेंगे। तो मेरा नज़रिया जो होगा उससे मैं आपको वो सब दिखाऊंगी जो मैं देखूंगी इंशाल्लाह। और फ्यूचर में मैं बाकू ट्रैवल करने वाली हूँ और वो भी मैं फ़र्स्ट टाइम अज़रबैजान बाकू जा रही हूँ। तो मैंने सोचा क्यों ना इस ट्रिप से ही अपने व्लॉगिंग का स्टार्ट किया जाए और आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर की जाए। और मैं बिल्कुल भी इसमें प्रो नहीं हूँ, और तो मैं सबसे पहले डिस्क्लेमर दे दूँ कि अगर आपकी एक्सपेक्टेशंस पे पूरी ना उतरूँ या आपकी एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा हाई हो जाए तो सॉरी, पहले से ही बहन को थोड़ा हल्का हाथ रखिएगा, क्योंकि सीखते सीखते इंसान सीखता है और कुछ भी स्क्रिप्टेड तो है नहीं, जो समझ में आएगा वो कर लेंगे और कोशिश करेंगे कि अच्छे से अच्छी वीडियोस बनाएं ताकि आप लोग भी उससे एंटरटेन भी हों और इन्फॉर्मेशन भी आपको मिले, एंजॉय करें और हम भी अपना ट्रिप एंजॉय करें। अभी तो पता नहीं कि वहाँ जाके क्या होगा, बट उम्मीद करती हूँ कि अच्छा होगा, क्योंकि वहाँ का वेदर मैंने सुना है कि इस वक्त बहुत अच्छा, बहुत ठंडा है। तो बाकू मैं जा रही हूँ दुबई से, लेकिन मैं अकेली नहीं जाने वाली हूँ, मेरे साथ कोई और भी होगा जो कि यहाँ से नहीं, पाकिस्तान से मुझे ज्वाइन करेगा। पाकिस्तान से ट्रैवल कर रहा है एक बंदा और वो कौन है उसके बारे में अभी नहीं बताऊँगी, वो मेरा क्राइम पार्टनर है। बहुत सारे लोग जो इस वक्त देख रहे होंगे वो उसको जानते हैं, जो मुझे जानते हैं वो उसको भी जानते हैं यकीनन, और बहुत सारे, बल्कि वो ब्लॉगर है तो उसके तो काफ़ी ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, मुझसे ज़्यादा लोग उसको जानते हैं। लेकिन थोड़ा सा सरप्राइज़ तो रखना ही चाहिए ना, तो आप लोग को डायरेक्ट एयरपोर्ट जाकर उससे मिलवाऊँगी, तो फिर आप लोग देखिएगा कौन है मेरे साथ, बट वो मेरा क्राइम पार्टनर है। तो चलें चलते हैं, अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। इसमें मैं साथ साथ आपको भी दिखाऊंगी कि मैं शॉपिंग वॉपिंग, अगर मेरी पॉसिबिलिटी हुई, जो मैं शॉपिंग कर रही हूँ, क्योंकि वहाँ काफ़ी सर्दी है, तो ट्रैवल से रिलेटेड जितनी चीज़ें होंगी वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। कोशिश करूँगी कि मैं आपको इन्फॉर्मेशन वो भी दे सकूँ कि मैंने वीज़ा कैसे अप्लाई किया या मुझे कितने का वीज़ा मिला पाकिस्तान से या यूएई से, या और भी जो भी इन्फॉर्मेशन मेरे पास हुई और जो मैं दे सकी, जो मैं शेयर कर सकी, ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी ताकि आप लोग को मेरी वीडियो देख के इन्फॉर्मेशन भी मिले और मज़ा भी आए। हे गाइस, दिस इज़ मी तानिया अगेन, और अभी मैं जा रही हूँ शारजा। वहाँ से मैं अपने ट्रैवल के लिए कुछ सामान खरीदूँगी और आपको मार्केट में दिखाऊँगी यहाँ की लोकल मार्केट में यहाँ क्या क्या अवेलेबल है। तो लेट्स गो विद मी। तो गाइस मैं आ चुकी हूँ ये शारजा की स्प्लैश वाली ब्रांच पर। वैसे तो स्प्लैश हमें सिटी सेंटर में मिल जाता है,
مگر مجھے شارجہ میں کچھ اور کام بھی تھا اور مجھے تھوڑا سا ونٹر ویئر بھی دیکھنا، تو میں یہاں آ گئی ہوں اور آپ کو بھی دکھاتی ہوں. لائک دس. Oh nice. I love this fabric. اس میں سے تو کچھ نہ کچھ مجھے مل ہی جائے گا. سائز دیکھنا پڑے گا. آئی تھنک کہ میرا سائز اویلیبل ہوگا. اس کے علاوہ کیا ہے مجھے دیکھتے ہیں. فائنلی ایک بیگ ہمیں پسند آ چکا ہے. مجھے بیک پیک چاہیے تھا کیونکہ یہ لائٹ ویٹ ہوتا ہے اور اس میں اسپیس بھی کافی ہوتی ہے تو ٹریول میں آسانی ہوتی ہے. ہینڈ بیگس جو ہیں وہ اتنے زیادہ یوزفل نہیں ہوتے جب آپ کہیں ٹریول کر رہے ہیں. یہ تو دیکھے تو ہیں نا، مجھے مزہ نہیں آیا ہے تو یہاں پہ کافی آپشن. مجھے لگتا ہے دس ول بی فائن. ہاں ٹھیک ہے، اوکے اس کو فائنلائز کرتے ہیں. اچھا جی، تو ایک مجھے کراس باڈی بیگ بھی چاہیے جس میں مجھے یہ اچھا لگ رہا ہے. کافی لائٹ ویٹڈ ہے، اسپیس بھی اچھی ہے. اس میں اپنے پاسپورٹ اور اپنے چھوٹے موٹے ڈاکیومنٹس ہو گئے اور تھوڑے سے پیسے ہو گئے، ان سب کو آرام سے کیری کر سکتی ہوں. آئی تھنک دس از دا گڈ آپشن. یا اس کے علاوہ یہاں پہ آپ کو شوز کی کافی ضرورت مل جاتی ہے، بوائز میں گرلز میں. میں نے کافی ڈفرینٹ شاپس سے آ کے اسپیسیفکلی اس شاپ سے بھی اور اس کے آس پاس جو شاپس ہیں شاپنگ کی ہے. اور اسپیشلی پاکستان جاتے ہوئے اپنی فیملی کے لیے گفٹس لینے کے لیے، گھر والوں کے لیے اچھے شوز بیگس وغیرہ یہاں بہت اچھی ورائٹی مل جاتی ہے. سو کیوٹ. میں نے کافی دفعہ اس طرح کے بیگس خریدے ہیں یہاں سے اور پاکستان میں اپنی فیملی کو اپنے فرینڈس کو گفٹ کرنے کے لیے. یہاں پہ ہر ایج گروپ کے لیے آپ کو بیگ مل جاتا ہے. یہ تھوڑا مدر ٹائپ اسٹف ہے اور یہ تھوڑا گرلش ہے. فینسی کیجول فارمل کراس باڈی شولڈر بیگ ایوری تھنگ. تو فائنلی ہماری شاپنگ ہو گئی ہے. مجھے پتا تھا میں یہاں آؤں گی اور مجھے میری ریکوائرڈ چیزیں مل جائیں گی اور مجھے 2 نہیں 3 بہت اچھے بیگس ملے ہیں اور بہت اچھے پرائس میں. اور شوز مجھے ابھی لینے نہیں تھے اور اس کے علاوہ اور مجھے کلوتھس یا جولری یا کچھ اور فی الحال نہیں چاہیے کیونکہ میں ٹریول کر رہی ہوں تو مجھے اس سے ریلیٹڈ ہی سامان خریدنا تھا. کلوتھس مجھے ونٹر اسٹف چاہیے تھا جو میں سپلیش سے لے چکی ہوں آلریڈی. اور اب ہم جائیں گے کچھ کھانے پینے. بہت دیر سے گھر سے نکلے ہوئے ہیں اور بھوک لگ رہی ہے تو چلتے ہیں کچھ کھاتے ہیں. تو جناب کھانا وانا تو ہم نے کھا لیا تھا رات کو اور اس کی تو میں ڈیٹیلز نہیں لے پائی کیونکہ شارجہ میں تھے ہم. وہاں پہ ہمارے ایک ریلیٹیو ہوتے ہیں، ہم ان سے ملنے چلے گئے تھے تو ڈنر ہمارا وہیں ہو گیا تھا اور شاپنگ بھی کمپلیٹ ہو چکی تھی اور موقع نہیں ملا وہاں پہ ویڈیو بنانے کا، تو بٹ اتنا ضروری بھی نہیں تھا. اور اب یہ سامان ہمارا سارا پیک ہو چکا ہے اور ہمیں نکلنا ہے یہاں سے باکو کے لیے اور ٹریول کرنا ہے ہمیں. ہمارا ٹریول سٹارٹ ہونے والا ہے. دعا کیجیے گا خیر عافیت سے گزرے. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کوئی مجھے جوائن کرنے والا ہے، اس سے بھی ملتے ہیں، اس سے ملاقات کرواتے ہیں. آپ کی ایئرپورٹ پہ وہ آ چکا ہوگا. میرا کرائم پارٹنر ویٹ کر رہا ہے، اس کا میسج آ چکا ہے مجھے. یہاں سے 20 منٹس کا راستہ ہے ایئرپورٹ کا تو میں جلدی پہنچ جاؤں گی انشاءاللہ. اور چلتے ہیں آپ کو ملواتے ہیں اس سے، ٹھیک ہے. تو فائنلی فرینڈز میں گاڑی میں بیٹھ چکی ہوں اور آلموسٹ ایئرپورٹ کے قریب ہوں. حسن مجھے ڈراپ کر کے آفس بھاگیں گے، ان کو بہت لیٹ ہو چکا ہے. اور میرا کرائم پارٹنر آلریڈی ایئرپورٹ پہ آ چکا ہے، اس کی کال بھی آ گئی ہے. تو چلتے ہیں وہاں، آپ کو بھی اس سے ملاتے ہیں اور خود بھی ملتے ہیں اور اپنے ٹریول کا آغاز کرتے ہیں. لیٹس گو. فائنلی میں ایئرپورٹ پہنچ چکی ہوں. حسن سامان اتار رہے ہیں گاڑی سے اور میں بھی بس اتر ہی رہی ہوں اور دیر ہو رہی ہے. مجھے نہیں
حسن کو. مجھے دیکھنا ہے کہ باقی کا کاؤنٹر کس طرح سے ہے اور میں چیک ان کر سکوں کیا لکھا ہوا ہے. ایکچولی غلطی یہ ہوئی کہ میں اپنے گلاسز جو ہے نا اندر پیک کر کے آ گئی ہوں بیگ میں. بہت نیو لگ رہا ہے مجھے. 8 سالوں میں مور دین 8 ایئرز ہو گئے میں کبھی اس ٹرمینل پہ نہیں آئی ہوں. ایسا لگ رہا ہے میں کسی بالکل نئی کنٹری میں کھڑی ہوں. آئی ریلی ڈونٹ نو کہ میں کہاں جاؤں اور میں کس سے پوچھوں. کافی سارے کاؤنٹرز ہیں اور سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کون سی ایئر لائن کا کاؤنٹر کس طرف ہے. لیٹ می سی. فائنلی میں صحیح جگہ کھڑی تھی. ایک ہاتھ سے ٹرالی چلانا بہت مشکل کام ہے. تمام کراؤڈ کراس کر کے آئی ول گو. سو دس از دا ٹرمینل 2 لک الائک. فائنلی بورڈنگ ہو چکی ہے اور اب میں جا رہی ہوں اپنے گیٹ کی طرف. وہاں پر مجھے ایک مسافر سے ملاقات کرنی ہے اور اسے جوائن کرنا ہے. کہاں ڈھونڈوں پتہ نہیں کہاں ہے لڑکا. تم یہاں کھڑے ہو. السلام علیکم. یہ ہے وہ پاگل لڑکا. الگ ہی دکھ رہی تھی ایئرپورٹ پہ. میں نے وہاں سے دیکھ لیا. ہاں اچھا. ہاں تم کون سے گیٹ نمبر 6 پہ تھے بیٹا؟ یہ یہاں پہ ویٹنگ میں بیٹھا ہوا تھا میں. گیٹ نمبر 6 یہاں سے شروع ہو رہا ہے. آپ اس طرح بیٹھے ہوئے یہ تھے. سامنے ویٹنگ میں بیٹھا ہوا تھا. میں ڈھونڈ رہی ہوں آپ کو سارے جہان میں. میں نے دیکھ لیا آپ کو. یہ پتلا دبلا سا لڑکا پتہ نہیں کہاں دب کے بیٹھا ہے. چلو چلو آؤ. چلتے ہیں چلو پھر. چلو چلیں پھر. چلو. کچھ ایسے کہ فلائٹ ہو گئی ہے ڈیلے اور اگین ہم ایئر کرافٹ سے اتر کر آ چکے ہیں ویٹنگ ایریا میں. اور ابھی ہم دیکھ رہے ہیں ہمیں کیا کھانا ہے. بہت بھوک لگ رہی ہے. سینڈوچ لیتے ہیں. دین بیچارہ بھوک سے بےحال ہے اور دین رات بھر کا جگہ ہوتی ہے. میں بھی جاتی رہی اور میں بھی بھوک سے بےحال ہوں. کیا کھانا ہے؟ تو اب دیکھتے ہیں کیا کھانا ہے. یہاں تو گھاس پھول دیکھ رہی ہوں. یہ گھاس ہے. یہ سینڈوچز ہے نا. ہے کیا؟ ہے کیا؟ یہ مینشن ہے یہاں پر سب لکھا ہوا ہے. کیا دیکھیں گے ہم یہاں پر. کڈس نہیں دیکھنا میں نے. گیمز بھی نہیں دیکھنے. یہ لڑکا کیا کر رہا ہے. ہماری فلائٹ ڈیلے ہوئی. ہم نے بہت دیر ویٹ کیا پھر ہمارا ایئر کرافٹ چینج ہوا اور فائنلی ہمیں اسکرین والا نیو ایئر کرافٹ ملا ہے. اس سیٹنگ کیپیسٹی بھی اچھی ہے اور ساری یہ بلٹ اپ کوالٹی بالکل برانڈ نیو لگ رہا ہے جہاز. اور اب ہم مووی بھی دیکھ سکتے ہیں کیونکہ 3 گھنٹے کا سفر ہے. اگر نیند نہیں آئی تو ایک مووی تو آرام سے ختم ہو جائے گی. We reached آذربائیجان. فلائٹ ڈیلے ہوئی اس کی وجہ سے کافی ٹائم لگا بٹ فائنلی وی آر ہیئر. تھک گئے ہیں. تھک کے ٹوٹ بھی گئے ہیں. 3 گھنٹے کی فلائٹ 6 گھنٹے کی بن گئی بٹ اٹس اوکے. ابھی تو سفر اسٹارٹ ہوا ہے. پوری رات کے جاگے ہوئے ہیں. پورا دن کے سفر میں ہیں بٹ فائنلی الحمدللہ ہم پہنچ چکے ہیں.
Yes. Yeah, this one. Hi. My name is Tanya. Okay. फाइनली हम लोग बाकू पहुंच चुके हैं और हमारा जो टूरिस्ट एजेंट है वो आ गया, रिसीव करना ऑलरेडी मौजूद था और अब वो हम एयरपोर्ट से ओह माय गॉड बहुत ठंड है बाहर एकदम ठंडा या हवा का झोंका है। तो मेरे में बहुत शदीद गर्मी थी, मैंने सारी अपनी जैकेट्स वगैरह अंदर रख दी थी। इनफैक्ट मुझे इन कपड़ों में भी ठंड लग रही थी, गर्मी लग रही थी, बट यहाँ माय गॉड thank you. So now we are going towards the hotel. It's very cold here. मजा आने वाला है. So this is the airport. This how it looks. हाँ आ रही हूँ. सबसे पहली फीलिंग है ना वो बहुत ठंडी और मज़ेदार है, क्योंकि एक तो मैं कराची में रहती हूँ, कराची से बिलोंग करती हूँ, ऊपर से मैं 8-9 सालों से यूएई में हूँ, तो हम कहाँ सहरा के भटके हुए लोग ठंडे ठार मुल्क में एंटर हो चुके हैं। सर्दी की एक बहुत मज़े की लहर आई है जिसने एकदम से फ्रीज कर दिया। मैं सोच रहा सफ़र की थकान उतर गई है और मैं अभी से एंजॉय करना स्टार्ट कर दिया मैंने, मुझे बहुत मज़ा आ रहा है। और मुझे यूएई में इन कपड़ों में भी शदीद गर्मी लग रही थी, मैंने अपनी कोई जैकेट भी बाहर नहीं निकाली और ये बहुत दरवाज़ा क्रॉस किया मैंने और माई हैंड्स आर लाइक फ्रीजिंग। मेरी उंगलियां जो है ना वो बहुत ठंडियाँ हो चुकी हैं और मैं गाड़ी की तरफ जा रही हूँ। जो हमारा टूरिस्ट एजेंट है, पता नहीं उस बंदे ने गाड़ी कितनी दूर लगाई है। उफ मेरी तो आवाज़ भी जम रही है, बट आई एम सो एक्साइटेड, बहुत मज़ा आएगा इंशाल्लाह। ये यहाँ के एयरपोर्ट का नाम है हैदर अली एयरपोर्ट और दिस इज़ हाउ इट लुक्स लाइक। बहुत बड़ा बहुत अच्छा एयरपोर्ट है और सबसे ज़्यादा तो मुझे सर्दी से मज़ा आ रहा है, हालांकि हम फ्रीजिंग और मेरी उंगलियां बिल्कुल बर्फ़ हो चुकी हैं। बस वहाँ से हम यहाँ आए हैं, आई एम सो कोल्ड। मेरे पास सारा स्टफ़ है, मेरे पास ग्लव्स हैं और बहुत गर्म कपड़े हैं, मैं पूरी तैयारी से आई हूँ, लेकिन अभी मैं सब पैक करके आई हूँ। मुझे नहीं पता था बाहर एयरपोर्ट से निकलते ही इतना कोल्ड वेलकम होगा मेरा, बट आई एम सो एक्साइटेड। फाइनली गाड़ी में बैठे हम लोग। नाउ सबसे पहले हम लेंगे सिम कार्ड, क्योंकि मैंने जो बंदा हमें पिक करना है, मेरी आवाज़ फ्रीज हो गई है 5 मिनट में। जो हमें पिक करना है उससे मैंने बोला कि मुझे पहले सिम कार्ड लेना है, उसके बाद वो हमें होटल ड्रॉप करेगा। और अब ऑलरेडी इतनी रात हो चुकी है, वरना आज के प्लान में हमारा था कि हम पहले होटल में सामान रख के चेक इन करके थोड़ा सा शहर घूमेंगे, बट फ्लाइट डिले ने सारे प्लान्स चौपट कर दिए। बट इट्स ओके, होता है ऐसा, जब ट्रैवल करते हैं तो उस तरह की चीज़ें होती है अनएक्सपेक्टेड। तो अब जाते हैं, सिम कार्ड लेते हैं, उसके बाद चेक इन करते हैं। हमारे यहाँ पे ठंड ऐसी हुई है ना, दिस इज द सिम कार्ड नेम एज अ सेड। तो फाइनली अभी हमने सिम ले ली है और एक मेरे साथ भी हुआ था, हमने अपना पासपोर्ट जो है ना ट्रॉली में ही छोड़ दिए थे। तो मुझे लगा कि जैन के पास है और जैन को लगा मेरे पास है, और वो पाउच ट्रॉली में रह गया और जब सिम खरीदने खड़े हुए तो पता चला पासपोर्ट नहीं है और एकदम पैनिक हो गया। फिर हम भागे दोबारा से एयरपोर्ट की पार्किंग में और हमने वहाँ से पासपोर्ट अल्हम्दुलिल्लाह मिले हमें। दुआएं मांगते हुए गए कि गुम्मे ना, इधर सिटी में एंटर हुए हैं और एंटर होते ही पासपोर्ट गायब तो अल्हम्दुलिल्लाह वो कोई मसला नहीं हुआ। जब सफ़र करते हैं तो ये सारी चीज़ें एक्सपीरियंस होती हैं, सबका ख्याल रखना चाहिए। मैं बहुत केयरफुली चल रही थी बट वो हो गया। तो सर्दी देख के मैं इतनी एक्साइटेड हुई कि मैं बिल्कुल भूल गई, और क्योंकि वो जो बंदा था उससे मेरी ट्रॉली ले ली थी कि मैं आपका सामान रख दूँगा, और वो ट्रॉली लेके आगे आगे जा रहा था, दूसरी ट्रॉली मेरे पास थी, तो मैंने देखा नहीं कि वो पाउच कहाँ गया और वो पाउच रह गया, बट फाइनली मिल गया अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखो ये सर्दी में चढ़ता हुआ बंदर। So finally we reached the hotel and we are going for the check-in. So क्रिसमस की तैयारियां हैं यहाँ पर सारी। चलो So we are going inside and we are putting key. Wow, रूम तो बहुत अच्छा है, बाहर जितनी ठंड है अंदर उतना कोजी है, मजे का है, छोटा है लेकिन अच्छा है। ये भी अच्छा है, सेपरेट बेड्स हैं। तो बस अभी कोई जैकेट वैकेट निकालते हैं, बाहर जाके खाना खाते हैं और उसके बाद बस सोने ही करेंगे। कुछ सुबह जल्दी जाना है हमने और आज बहुत थक गए हैं, ट्रैवल ने बहुत थकाया, बट मज़ा आया। सर्दी बहुत मज़े की है, बहुत मज़ा आने वाला है।
اور یہاں ہم آئے ہیں. واو, I like the vibe, the cold and lone night. مزہ یہ آ رہا ہے کہ یہاں کی وائب بہت اچھی ہے, بہت مزے کی ٹھنڈی سی, اور بغیر رش کے, بغیر ٹریفک کے, کیونکہ اس وقت ٹریفک نہیں ہے. اس وقت ٹائم کیا ہو رہا ہے, 10 بج رہے ہیں, 10:15. یہاں پہ کوئی ٹریفک نہیں ہے. اور ہم ابھی کھانا کھانے آئے ہیں, اور ہمارے ٹورسٹ گائیڈ نے ہمیں یہ ریسٹورینٹ بتایا ہے, اور ان کی ریکمنڈیشن میں ہم یہاں جا کے کھانا کھائیں گے. مزہ آ رہا ہے ابھی تک تو. I'm enjoying a lot, alhamdulillah. This is a nice trip. کوئی پاکستان کا فلیگ بھی ہے. Where should we go then? We can sit here, okay? I like this place. اوکے, سو فائنلی ہم یہاں آ کے بیٹھ چکے ہیں. بہت زیادہ بھوک لگ رہی تھی. میں نے انٹری آپ کو دکھائی بڑا خوبصورت امبیانس سے, لیکن مجھے لگتا ہے یہاں کی سٹی لائف جو ہے وہ 6-7 بجے تک سب بند ہو جاتا ہے, کیونکہ ابھی 10 بج رہے ہیں اور باہر سب کچھ آف ہے. بالکل سین آف ہے. ایسا لگ رہا ہے جیسے 12-1 بج چکا ہے اور دنیا سو چکی ہے. اور یہاں ریسٹورینٹ میں بھی بالکل رش نہ ہونے کے برابر. رش کا پبلک ہے ہی نہیں, 1-2 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. بٹ اچھی اسپیس ہے, کوزی, مزیدار. کھانے کا نہیں پتہ کیسا ہوگا, میں امید کرتی ہوں اچھا ہوگا, کیونکہ مجھے ایکسپیرینس ہے. میں ٹرکی گئی تھی تو وہاں پہ کھانا عربک اسٹائل کا ہوتا تھا, اسپائس کم ہوتی تھی لیکن مزے کا ہوتا تھا. مسلم کنٹریز میں ٹریول کرنے کا فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کو حلال فوڈ آسانی سے مل جاتا ہے. سب سے زیادہ ٹریولنگ میں جو پرابلم ہوتی ہے وہ کھانے کی ہوتی ہے. جب آپ کسی ایسی کنٹری میں جاتے ہیں جو مسلم نہیں ہوتے, تھائی لینڈ وغیرہ یا USA وغیرہ, تو وہاں زیادہ تر لوگ یہی بتاتے ہیں, میرے کچھ فرینڈز اور فیملی ممبر رہتے ہیں تو وہ یہی بتاتے ہیں کہ کھانے کے لیے بہت زیادہ ڈھونڈنا پڑتا ہے, گھر آ کے پکا کے کھانا پڑتا ہے. تو جو ٹورسٹ ہوتے ہیں وہ بیچارے کہاں پکا کے کھائیں گے, تو بہت مشکل سے حلال فوڈ ملتا ہے. لوگ فروٹس کھا کے گزارا کرتے ہیں, اسپیشلی ایسی کنٹریز میں جیسے کہ تھائی لینڈ میں. میرے ہسبینڈ ایک دفعہ گئے تھے تو زیادہ تر ٹائم انہوں نے پائن ایپل کھا کے گزارا کرا تھا, کیونکہ بہت ڈاؤٹ ہوتا تھا کہ جو بھی کھانے وہ پتہ نہیں حلال ہے نہیں ہے, کہہ تو رہے ہیں پھر بھی. تو بہت مشکل سے ملتا ہے. مسلم کنٹریز میں سب سے زیادہ آسانی ہوتی ہے کہ آپ کو اسٹریٹ فوڈ اور فائن ڈائننگ اور اچھا کھانا اور جیسا بھی آپ چاہیں آپ کو حلال مل جاتا ہے آرام سے. تو تھوڑا سا ٹیسٹ کا ہوتا ہے کہ آپ کو اسپائسی پسند ہے یا لائٹ پسند ہے یا جو بھی ہے. لیکن میں ویسے تو میں کراچی والے تو اسپائسی کھانے کھاتے ہیں, لیکن میں چونکہ کافی سال سے UAE میں رہ رہی ہوں تو اب میرا ٹیسٹ ڈیولپ ہو چکا ہے. مجھے عربی کھانے بھی اچھے لگتے ہیں اور مجھے نان اسپائسی کھانے بھی اچھے لگتے ہیں, تو میں انجوائے کرتی ہوں. تو مجھے لگتا ہے یہاں کا کھانا اچھا ہوگا. دیکھ کے ہوٹل کو, ریسٹورینٹ کو اور یہاں کی ایمبیانس کو اینڈ فیلنگ کے مزہ آئے گا. اور بہت بھوک لگ رہی ہے, کھانا آتا ہے تو دکھاتے ہیں. تو کھانا ہمارا آ چکا ہے. یہ کہتے ہیں اس کو یہاں پر بریانی, چکن بریانی, بٹ مجھے یہ پلاؤ ٹائپ کچھ لگ رہی ہے. اور میں نے اسٹیک آرڈر کرا تھا تو یہ میرا اسٹیک ہے. اور ایک اسپیشل چیز میں نے آرڈر کری ہے, وہ ہے انین, یعنی کہ پیاز. اور پیاز میں نے کیوں آرڈر کری ہے, آپ بہت سارے لوگوں کو شاید پتہ ہوگا اس کے بارے میں, لیکن جن کو نہیں پتہ ان کو میں بتا دیتی ہوں کہ یہ حدیث ہے کہ آپ دنیا میں کہیں بھی ٹریول کریں, کسی بھی نئے شہر میں, تو سب سے پہلے جا کے وہاں کی پیاز کھا لیں. کوئی بھی کھانے کی چیز ٹیسٹ کرنے سے پہلے. تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو وہاں کی وبائی امراض نہیں لگتے. تو اس لیے میں نے پہلے پیاز آرڈر کری ہے اور اس کے بعد ہم یہ کھانا ٹیسٹ کرتے ہیں. تو بھائی کیسا رہا؟ بہت بہترین. فائنلی کھانا وانا سب ہو گیا, اور جیسے کہ مجھے امید تھی کھانا بہت مزے کا تھا. مزہ آ گیا سارا دن کے تھکن کے بعد. مزے کا اسٹیک اور مزے کی بریانی, فل آؤٹ ہے کائنڈ آف بریانی, بٹ بہت ٹیسٹی تھے. اور بہت ٹھنڈے ہے, ابھی پھر بارش ہوئی ہے. باہر نکلے تو پھر ایک دم سردی والا جھونکا ہے. بس اب تھک گئے, بس جا کے لیٹنا ہے, فون چارج پہ لگانا ہے اور سونا ہے تاکہ صبح جا سکیں. تو بس کل ملیں گے آپ سے. بائے بائے بائے.